ਜੀ ਹੋ ਜਾ ਤਾਂ ਦਾ نظر بھی آؤ سارے دل سے لیا ہوگا ڈور ٹو ڈور تاں جا جعفر علی ہوچا ایم پی تانجے والا ڈور ٹو ڈور کمپین کر رہے ہیں نون لیگ کے نام سے امیدوار ایک منٹ بھائی دھیان رکھا کر موبائل پھڑ لیا کرو یار جب پھر دے ہو نا موبائل ہلو